बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, हम आपको कुरान मजीद से अंबिया अलैहिमुस्सलाम की कहानियाँ सुना रहे हैं और इस सिलसिले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी जारी थी और हम यहाँ तक पहुँच चुके थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब फ़िरौन के दरबार में आए तो उन्होंने उनको अल्लाह ताला ने जो निशानियाँ दी थी वो दिखाईं और उसके बाद इस बात का ऐलान हुआ कि जी मूसा अलैहिस्सलाम भी अपनी निशानियाँ पेश करेंगे और फ़िरौन के दरबार के जो बड़े बड़े जादूगर थे वो भी मैदान में आएंगे। तो इस तरीके से मुकाबला हुआ और हमने आपको बताया कि कैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो असा था उसने जादूगरों के तमाम जो रस्सियाँ थीं उनको खा गया और इस तरीके से उन्होंने भी खुद मान लिया, जादूगरों ने भी, कि ये जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हमारे सामने अल्लाह की निशानी पेश की है ये कोई जादू नहीं है, ये हम जादू को जानते हैं तो ये तो कोई जादू नहीं हो सकता। और इस तरीके से उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का भी ऐलान कर दिया और इस पर फ़िरौन बहुत गुस्से में आया और उसने उनको धमकी दी कि अगर तुम बाज ना आए और तुमने अपना ये ऐलान वापस ना लिया तो मैं तुमको बहुत अजाब दूँगा, बहुत सज़ा दूँगा। तो उन्होंने साफ ऐलान कर दिया कि अब तो हक़ हमारे सामने वाज़े हो चुका है, हम जान चुके हैं कि मूसा अल्लाह के रसूल हैं, तो जब हमें पता चल चुका है तो अब इसकी जो भी आप सज़ा देंगे हमें कबूल है। तो यही मालूम होता है कि फिर उन बेचारे जादूगरों को फ़िरौन ने सज़ा दी, उनको मार डाला, लेकिन वो ईमान लाने से रुक न सके और वो अपनी बात पर कायम रहे और उन्होंने साबित कदमी दिखाई। अब फ़िरौन को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि अब तो हकीकत वाज़ेह हो चुकी है, लिहाजा तुम ख़ुद भी अल्लाह ताला को मानो, मुझ पर ईमान लाओ और बनी इसराइल को, जो हज़रत मूसा की कौम थी, उस पर जो तुमने जुल्म व सितम रवा कर रखा है और उनको दीन पर चलने की जो इजाज़त नहीं है उसको ख़त्म करो और उन्हें मेरे साथ भेज दो ताकि मैं उनकी तरबियत करूं, मैं उनको अल्लाह का दीन सिखाऊं। लेकिन फ़िरौन ये बात नहीं माना और वो इस बात पर कायम रहा कि नहीं, ये तुम जादूगर ही हो और ये तुम बड़े जादूगर हो, तुमने जो ये कहा है कि मैं अल्लाह ताला की तरफ से आया हूँ, मैं नहीं इसको मानता। और ना ही उसने इस बात को कहना छोड़ा कि वो ख़ुद अल्लाह ताला है, तो वो उसी जहालत पर, उसी गुमराही में रहा। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे कहा कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम्हें पता है कि रसूलों का एक कानून है और वो कानून ये है कि जो उनकी बात नहीं मानता अल्लाह ताला उसे सज़ा देते हैं। एक सज़ा तो वो इस दुनिया आखिरत में मिलनी है, एक सज़ा तो उसको आखिरत में मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन इस दुनिया में भी उस पर अज़ाब नाज़िल होगा, उसको सज़ा दी जाएगी। अब अल्लाह ताला का जो कानून है ये मोहलत भी इसमें इंसान को मिलती है, क्योंकि जो बड़े बड़े सरदार होते हैं, बड़े बड़े जैसे फ़िरौन बादशाह था, तो उससे डर कर भी बहुत सारे लोग मान तो चुके होते हैं, वो देख तो चुके होते हैं कि रसूल सच्चे हैं और उनकी बात को मानना चाहिए, लेकिन वो अपने सरदारों से, अपने बड़ों से, अपने बादशाहों से डर रहे होते हैं। तो फिर अल्लाह ताला मोहलत देता है उस कौम को, तो साथ साथ अज़ाब का कोड़ा भी उन पर बरसता है और वो सज़ा भी पाते हैं, लेकिन फिर उनको मोहलत भी मिलती है। तो इसी तरीके से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को कहा कि अगर तुम नहीं मानोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें सज़ा देगा, तो अगर मान लोगे, तौबा कर लोगे तो बात ठीक है। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये देख लिया और अल्लाह ताला ने भी ये जान लिया कि फ़िरौन तो किसी तौर पर नहीं मानेगा, तो अल्लाह ताला ने उन पर 7 तरीक़ों से अज़ाब नाज़िल किया। यानी कि ये ऐसा अज़ाब था जिसमें उनके ऊपर मुसीबत टूट पड़ती थी और फिर फ़िरौन जो था वो आता था और मूसा अलैहिस्सलाम की मिन्नत करता था और कहता था कि अब एक दफ़ा तुम अल्लाह ताला से दुआ करो कि ये अज़ाब हमसे टल जाए, हम मान लेंगे। तो ये अज़ाब कुछ इस तरीके से थे कि पहला अज़ाब तो उन पर यूँ आया कि बहुत बारिश हो गई और उनकी फसलें, उनके मकानात, उनके ये सारी चीज़ें उस पानी में डूब गई। तो फिर फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा
کہ اگر آپ دعا کریں گے اور یہ عذاب ہم سے ٹل گیا تو پھر ہمیں ایمان لے آئیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تو بارش رک گئی، اور اس طریقے سے 7 دن کے بعد ان کے ہاں حالات ٹھیک ہونے شروع ہوئے، اور جب حالات ٹھیک ہو گئے تو پھر انہوں نے پھر کہہ دیا کہ یہ میں نہیں مانتا، اور تم نے ایسے ہی جادو کو کیا تھا، اور اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر جواب دے دیا۔ اس کے بعد پھر ان پر ایک دوسرا عذاب آیا، اور اب یہ عذاب یہ تھا کہ خشک سالی ہو گئی، یعنی کہ فصلیں اگنا بند ہو گئیں اور قحط پڑ گیا۔ تو پھر انہوں نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں ہم پر رحم کرے، ہمیں معاف کر دے، اگر یہ اس مصیبت سے ہم نکل گئے تو ہم دوبارہ آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ تو پھر قحط کا معاملہ بھی ختم ہو گیا۔ اب اس کے بعد فرعون کو مان لینا چاہیے تھا نا، فرعون نے پھر انکار کر دیا۔ اب اس پر تیسرا، پھر چوتھا، پھر 5واں، پھر 6واں، پھر 7واں، اس طریقے سے ان پر آتے گئے۔ کبھی ان پر مینڈکوں کی بارش، آپ کو پتہ نا کئی دفعہ بارش ایسی ہوتی ہے کہ اوپر سے کوئی مچھلیاں بھی گر پڑتی ہیں، مینڈک بھی گر پڑتے ہیں، کوئی کیڑے مکوڑے بھی وہ آسمان میں سے ان کے انڈے چلے جاتے ہیں اور وہ وہاں سے زمین پر گر پڑتے ہیں۔ تو اس طریقے سے ان کے اوپر مینڈکوں کی بارش ہوئی، ہر طرف مینڈک ہی پھدک رہے ہیں، ہر طرف ان کے کھانوں میں، ان کے سڑکوں میں، ان کے گھروں میں، ہر طرف مینڈک ہی مینڈک۔ تو اس پر انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پھر کہا کہ ہمیں معاف کر دیجئے، اللہ تعالیٰ سے معافی دلا دیجئے۔ حضرت موسیٰ نے کہا، پھر ان کو معاف کر دیا۔ وہ مینڈکوں کا سارا سلسلہ جو ان کے اوپر ہو رہا تھا وہ ختم ہو گیا۔ اس کے بعد جوئیں ہر طرف سے اور ٹڈی دل جو فصلوں کو کھا جاتے ہیں، یہ ان پر جلغار کی۔ وہ بھی پھر فرعون نے پھر نیا وعدہ کیا حضرت موسیٰ نے، پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں درخواست کی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی معاف کیا۔ اس طریقے سے خون آ گیا، ہر طرف کوئی ایسی بارش ہوئی جس میں لگتا تھا کہ آسمان سے بارش نہیں، خون برس رہا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ آسمانی آفات ہوتی ہیں جو اس قوم پر پے در پے آتی رہیں۔ یعنی کہ ایک تو ہوتا ہے نا کبھی کوئی آفت آ گئی، لیکن وہاں پر یہ ہو رہا تھا کہ بار بار ایک آفت آ رہی تھی، اور لوگ وعدہ کرتے تھے، فرعون وعدہ کرتا تھا کہ میں اب اللہ کی بات مان لوں گا، موسیٰ پر ایمان لے آؤں گا، لیکن جب وہ آفت ختم ہو جاتی تو وہ دوبارہ اکڑ جاتا، دوبارہ ضد کرنے لگ جاتا، دوبارہ انکار کر دیتا تھا۔ تو اس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا نا کہ 7 ایسے ان کے اوپر عذاب آئے کہ جس میں سے ہر ایک کے بعد فرعون نے انکار کر دیا۔ آخری انکار جو تھا وہ بہت ان کے اوپر بہت ہی ایسا تھا کہ جس کے بعد فرعون بالکل ہی ہتھیار ڈال دیے۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ اب اگر تم نے میری بات نہ مانی تو تمہارے ہاں ہر جو بڑا بچہ ہے اس کو اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا، موت اس پر مسلط کر دی جائے گی۔ تو جب یہ ہو گیا تو فرعون اور اس کی قوم کے لوگوں نے بہت زیادہ صدمے سے دوچار ہوئے، اور انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور یہ فیصلہ کر دیا کہ ہم چاہے ایمان نہ لائیں، ہم بنی اسرائیل کو یہاں سے جانے کی اجازت دے دیں گے، اور وہ ہم نے جو غلام ان کو بنایا ہوا ہے، ان سے جو کام لیتے ہیں، یہ تو بڑی نحوست ہماری قوم ہے، اور اب ان کو اجازت دے دیں۔ انہوں نے فرعون سے کہا کہ یہ ہمارا جان چھوڑے، ہماری یہاں سے چلے جائیں۔ تب جا کر فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا اور کہا کہ ہم مانیں یا نہ مانیں، تمہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، تم یہاں سے بس جو بھی تمہارا مال اسباب ہے لے کے یہاں سے چلے جاؤ۔ اب جب وہاں سے وہ چلے گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر، ظاہر کا اعلان کر دیا ہوگا کہ فلاں دن یا فلاں رات یہاں سے جانا ہے، لوگوں نے جو بھی اپنا سامان، ساز و سامان تھا وہ سارا لے کر چلے گئے۔ اور اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل ہی کے لوگ تھے، اور بھی کوئی لوگ تھے۔ یہ فرعون کے دربار میں سے بعض لوگ جو ہیں وہ حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئے تھے، ان کے ایک وزیر ایمان لے آیا تھا، اور بھی کئی لوگ جو تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وہ چلے گئے۔ جب وہ وہاں سے چلے گئے تو فرعون کو دوبارہ سے ایک خیال آیا، فرعون اور اس کی قوم کو، کہ بھئی اب ہمارے کام کاج کون کرے گا؟ وہ تو ہمارا کام کرتے تھے، ہماری بلڈنگیں بناتے تھے، گھر میں ملازم تھے، ہماری فصلیں اگاتے تھے، تو اب تو ہم بہت تباہی کا دوچار ہیں، قحط آئے ہیں، بارشیں ہوئی ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ ہو گیا ہے، تو ابھی تو ہمیں ان کی بہت سخت ضرورت تھی، تو ابھی وہ سارے چلے گئے تو اب کیا کریں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ ان کو نہیں چھوڑنا ہے،
اب ان کو کوئی اس طرح کا ظاہر ہے کہ پلاننگ بنائی ہوگی کہ موسیٰ کو مار دیں یا ایسا کوئی کام کریں کہ کوئی ان کو گائیڈ کرنے والا نہ ہو، اب ان کو پکڑ لاتے ہیں۔ تو انہوں نے دوبارہ سے فوجیں اکٹھی کیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے یہ فوج لے کر فرعون خود فوج لے کر وہ روانہ ہو گیا۔ تو کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی فوجیں پکڑ سکیں؟ کیا وہ ان پر قابو پانے میں کامیاب ہوئے؟ اور اب یہ کیا مقابلہ ہوا، آگے کیا ہوا، اس کے لیے آپ کو اگلی قسط کا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔